बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूँ महरीन सब्तैन, देख रहे हैं आप मेरा यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, कुछ बहुत ही अहम ख़बरों के साथ, कुछ बहुत ही अहम डिटेल्स के साथ मेहदी अली काज़मी और उनकी बेटी के केस में, चूँकि जब भी कोई ऐसी बात सामने आती है जो मुझे लगता है कि मुझे अपने नाज़रीन के सामने रखनी है, क्योंकि आप लोग इस केस में मेरे साथ बहुत तवील अरसे से जुड़े हुए हैं, जब से इस केस को मैंने टेकअप किया है, जब से इस केस के ऊपर मैं रिपोर्टिंग शुरू से आगाज़ से कर रही हूँ। तो ऐसे में कुछ मिस इन्फॉर्मेशन जो है दूसरी साइड से फैलाई जाती है, और आज उसका बड़ा ही वाज़ेह जवाब जो है मेहदी अली काज़मी ने दिया है। और उसके अलावा हमने खोज लगाई है उस शख्स की जो भेदी है, जो घर के भेद जो है पहुंचाता है उस दूसरे गैंग तक, और वो गैंग जो है उसके अंदर मिर्च मसाले डालकर और उसे कितने गलत तरीके से मैनिपुलेट करके उसे लोगों के सामने रखता है। तो आज मैं आपको बहुत ही ज़बरदस्त खबरें कुछ देने जा रही हूँ, तो बड़े गौर से सुनिएगा, और आज बड़े धमाकेदार इंकशाफात भी होंगे इसी वीडियो के अंदर। सबसे पहले तो मैं आ जाती हूँ जनाब कि इनकी तरफ से बार बार कहा जाता है कि बच्ची के हवाले से हम तक खबरें पहुँचा रहा है कोई, और हमारे पास एक राब्ता है, और फिर इनकी कमेंट्स कम्युनिटी के अंदर बाकायदा शेयर किया जाता है कि आज तैयार रहिएगा, आज धमाकेदार लाइव सेशन होगा, और उस सेशन के अंदर हम आपको बताएंगे कि बच्ची के हवाले से हमें मज़ीद जो इन्फॉर्मेशन है वो क्या मिली है। अच्छा, ऐसे में ये लोग इतनी गलत इन्फॉर्मेशन बच्ची के हवाले से इम्पार्ट करते हैं, कहते हैं कि बच्ची जो है वो कहती है कि ये तो मेरी एक चाल है, और मैं जो हूँ मैं वापस आई हूँ, तो फिर अब देखना मैं क्या करूँगी। तो मैं आपको बड़ा सीरियसली एक बात बताऊँ, बड़े मुस्तनद ज़राए से उस तक ये खबर पहुँची है कि बच्ची ने जब वालिदैन शेल्टर होम में उसको मिलने गए थे, उस वक्त ही उसने ये भी बता दिया था कि मेरा तो निकाह हुआ ही नहीं है। नंबर 2, उसने ये भी कहा है वालिदैन को, जो मुझ तक इत्तलात पहुँची हैं, देखिए मैं वहाँ पर मौजूद नहीं हूँ, लेकिन जो मुझ तक इत्तलात पहुँची हैं उसके मुताबिक एक तो ये कि निकाह हुआ ही नहीं है, और दूसरा ये कि अगर मुझे उनके पास भेजा गया, यानी कि ज़हीर एंड फैमिली के पास मुझे भेजा गया, तो वो लोग मुझे मार डालेंगे। ये दो चीज़ें जो है ये मुझे 2-3 जगहों से जब कंफर्म हुई हैं, तो ये मैं आपके सामने रख रही हूँ। देखिए, ये सब रखने के बाद भी मैं कहती हूँ कि ठीक है, बच्ची जब अदालत में पेश होगी उसके बाद वो जो बयान देगी उससे बातें और क्लियर हो जाएंगी, लेकिन अभी तक जो मेरी मालूमात है वो यही है कि जिस दिन भी उसने अदालत में पेश होना है उसने ऐसी ऐसी बातें डिस्क्लोज़ करनी है, और इतना कुछ बताना है इनके बारे में कि ये जो रातों को बैठ के इतने हंसते हैं और कह लगाते हैं, इनकी सारी हंसी जो है वो बंद हो जाएगी। बल्कि हो सकता है बहुत से केसेस इनके ऊपर बन जाएं, क्योंकि जो वो बातें बताएगी उसके मुताबिक अगर जो मुझ तक इन्फॉर्मेशन पहुंच रही है, अगर उसने वो बातें जिस तरह मुझ तक पहुंची हैं उसी तरह बताई, तो फिर तो ये लोग जो है ये भी इसके अंदर बहुत बड़े कल्प्रिट साबित होंगे और सहूलतकारों में शामिल हो जाएंगे। तो अभी इंतज़ार करते जाएँ, और फिर मैं आपको एक और बात जो है वो बताती चलूँ कि ये जो इन लोगों ने कहा था कि ज़हीर बहुत मुतमईन है, बहुत कॉन्फिडेंट है, वो कराची में ही है और वो इस केस को लड़ेगा और उसे किसी किस्म का कोई डर और कोई खौफ नहीं है। तो मैं आपको एक बात बताऊं, एक तो बात ये कि ज़हीर कराची से गायब है। मैं नहीं चाहती कि आप उसको सामने लेकर आए, क्योंकि आप लोग फिर शुरू हो जाएंगे जी रखी कर रहे हैं, उसके ऊपर ट्रैक करना चाह रहे हैं। कोई ऐसी बात नहीं है। जो लोग अदालतों में गए हैं उन अदालतों से इंसाफ मिल रहा है और आगे भी मिलेगा। दूसरी बात जो है वो ये है जनाब कि ये ज़हीर साहब बिल्कुल मुतमईन नहीं है। जब से ये फैसला आया है उसके अगले दिन से शदीद किस्म के डिप्रेशन में, टेंशन में है, एनजाइटी में है। इसकी फैमिली जो है उन सबको पता है कि अब हमारा आगे क्या अंजाम होने जा रहा है, ये केस किस रुख पे जा रहा है, क्योंकि इतने सबूत इनके खिलाफ है। और अब बच्ची का ये कह देना कि मैं माँ बाप के साथ जाऊंगी, इसने उन लोगों को ये यकीन दिला दिया है कि बच्ची जो है अब माँ बाप पे ट्रस्ट कर रही है और माँ बाप के पास वापस जाकर वो उनके सारे भेद खोल देगी। अब भेद क्या है वो तो लड़की आके अदालत में ही बताएगी। देखिए, अदालत में आने के बाद कुछ भी बयान हो सकता है, इसलिए मैं कोई हरफ आखिर नहीं हूँ, और ना ही ये मैं उन मालूमात की बुनियाद पे बात कर रही हूँ जो मैंने हासिल की हैं। अब हमारी बड़ी अच्छी रिपोर्टर है बुशरा शकील, और उन्होंने जब वो बहुत से मामलात, आपको पता है कि वो बाकायदा फील्ड के अंदर रिपोर्टिंग करती हैं, तो फिर बहुत सी चीज़ें जो है वो निकाल के लाती हैं। तो ऐसे में बड़ा ज़बरदस्त उन्होंने एक काम किया, क्योंकि ज़हीर साहब से इंटरव्यू लेने के लिए एक प्लानिंग की गई, और इस प्लानिंग में जिन्होंने ज़हीर साहब को फिर मैसेज किए कि हम आपका इंटरव्यू लेना चाहते हैं, तो ज़हीर साहब ने उसके जवाब में लिखा कि मैं बहुत डिप्रेशन में हूँ, टेंशन में हूँ, मुझे सब कुछ समझ नहीं आ रही, और बाकायदा तौर पे उस मैसेज का स्क्रीनशॉट जो है वो बुशरा ने शेयर भी किया, और उसने बताया कि ये देखिए जी, ये जो कहते फिरते हैं कि ये इतना मुतमईन है और इतना खुश है, तो देखिए ये तो खुद कहता फिर है कि मैं बड़ा टेंशन में हूँ, मुझे तो अभी कुछ समझ ही नहीं आ रही कि हमारे साथ हुआ क्या है। कुछ इस तरह की चीज़ें उसके अंदर मैसेज के अंदर लिखी हुई है। तो ये भी इनका एक और झूठ जो इनके मुँह पर बेनकाब हुआ। फिर उसके बाद अगली बात, इन्होंने कहा कि बच्ची के हवाले से हमें मालूमात मिलती हैं, तो जनाब वो मालूमात देने वाला शख्स जो है ना, वो पहले इनलाइटन मी के नाम से आपके अकाउंट पे आता था और हमारे अकाउंट पे आके हमें गालियाँ वगैरह देता था। फिर आप कहते थे जी ये स्पेशल ब्रांच का बंदा है और खुफिया इदारों का बंदा है, तो हसास इदारों के बंदे अगर इस तरह के काम करने लगे ना, उन्हें खड़े खड़े नौकरी से फारिग करते। मैंने तो उस वक्त भी कहा था, मैं कहा था आए ज़रा हसास इदारों के जो साहब हैं, मैं भी ज़रा देखूँ कि हसास इदारों के जो लोग होते हैं वो क्या कुछ कर सकते होते हैं। माशाल्लाह हमारे हसास इदारों के पास बड़े अच्छे अच्छे हाई
پروفائل کیسز ہوتے ہیں اور بڑے بڑے کام ہوتے ہیں. یہ جو چھوٹی چھوٹی آپ کی خواہشیں پوری کرنے کے لیے وہ نہیں یہاں پہ بیٹھے رہتے. پھر یہ جو انلائٹن می صاحب انہوں نے اپنا نام تبدیل کیا اور یہ مظہر حسین کے نام سے ہم سب کے اکاؤنٹ پہ آ کر ہمیں گالم گلوچ اور بدتمیزیاں اور ہمارے جو لوگ رپلائز کر رہے ہوتے تھے ان کے رپلائز میں جا کے اوٹ پٹانگ باتیں, غلط ایلیگیشنز, کبھی مذہبی, کبھی فرقہ واریت کے اوپر, کبھی تعصب, بڑے عجیب قسم کے ان کے کامنٹس ہوتے تھے جو صاف بتاتے تھے کہ ان کے مقاصد کیا ہے. اس کے بعد اب پتہ لگا کہ یہ جو مظہر حسین صاحب ہے یہی انہیں باقاعدہ یہ ساری انفارمیشن جو ہیں دیتے ہیں. اور سننے میں آیا ہے, ویسے مجھے یہ پتہ لگ گیا تھا پہلے کہ انلائٹن میں جو ہے ان کے ہمسائے میں کہیں رہتے ہیں, پہلے اپنی ویڈیوز میں آپ کو بتا بھی چکی ہوں یہ بات, لیکن اب یہ مظہر حسین صاحب جو ہے ان کے ہمسائے میں ہی پائے جاتے ہیں. اور اصل میں یہ صرف اور صرف ان لوگوں کے ساتھ رابطے میں رہنے کے لیے, لائم لائٹ میں رہنے کے لیے تھوڑا ان کو اچھا لگتا ہے کہ کچھ لوگ ان کو فون کریں. تو یہ صاحب جو ہے یہ بھائی بن کے اوٹ پٹانگ قسم کی اپنی طرف سے باتیں بنا کے ان کو بھیجتے ہیں, جبکہ ان صاحب کا نہ ان کے گھر آنا جانا ہے مہدی علی کاظمی صاحب کے, نہ ان کی بچی کے ساتھ کوئی میل ملاقات ہے, نہ ان کے رشتہ داروں کے ساتھ کوئی میل ملاقات ہے. یہ صاحب جو ہے یہ صرف اپنی جو خواہش ہے اس کو پورا کر رہے ہیں. وہ کسی طرح سے ڈائریکٹلی انڈائریکٹلی میڈیا پہ تھوڑا سا وہ کہتے ہیں نا کہ بدنام ہوں گے تو کیا نام نہ ہوگا, وہ والی چیز جو ہے وہ کر رہے ہیں اور تھوڑے تھوڑے نام کے ساتھ خوش ہو جاتے ہیں. اچھا, تو جناب یہ مظہر حسین صاحب جو ہے ان کے حوالے سے ابھی بشرا نے بھی ذکر کیا, میں بھی پہلے انلائٹن می کے حوالے سے ذکر کر چکی تھی. مظہر حسین صاحب کا بھی جو میسیجز آتے تھے ان کو تو ہم نے مطلب بلاک تو نہیں کیا تاکہ ان لوگ کی اصلیت جو ہے وہ پتہ لگتی رہے. میں تو ایسے لوگوں کو بلاک نہیں کرتی ہوتی, میں ان لوگوں کو آنے دیتی ہوں تاکہ ان لوگوں کا ذرا مائنڈ ریڈ کیا جائے کہ یہ لوگ کیا چاہتے ہیں. میرے جو ٹیم ہے پوری وہ ان لوگ کے اوپر باقاعدہ مانیٹرنگ کر رہی ہوتی ہے اور ان کے پوری ڈیٹیلز جو ہے اور یہ کس کس کو دیکھتے ہیں, کس کس کے چینلز کے اوپر ان کی سبسکرپشن آن ہے, سب کچھ ہے, وہ سب کچھ ہمیں پتہ لگ رہا ہوتا ہے. لیکن یہ جو ہے سمجھتے ہیں کہ ہم بہت بھولے ہیں, جب ہم نے میڈیا پہ بیٹھنا ہوتا ہے تو اتنا بھولا پن لیکن نہیں بیٹھ سکتے, کیونکہ اگر اتنے ہی بھولے ہم بیٹھیں گے تو پھر تو سبھی ہمیں نگل جائیں گے, ٹھیک ہے نا. تو اب ذرا آ جاتے ہیں, یہ بھی میں نے آپ کو بتا دیا کہ یہ خبریں پہنچانے والا کون ہے. اب ذرا میں آپ کو, اچھا میں نے آپ کو یہ بھی بتایا کہ بچی جو ہے اس نے شیلٹر ہوم میں کون سی دو خاص باتیں کی کہ یہ لوگ مجھے مار دیں گے, اور دوسرا یہ کہ نکاح تو ہوا ہی نہیں. اب میں ذرا آ جاتی ہوں کہ یہ لوگ جو دعوے کرتے ہیں کہ اچھا آج کے کیس کے بارے میں بھی بتا دوں کہ مہدی علی کاظمی صاحب بڑی باقاعدگی کے ساتھ عدالتوں میں پیش ہو رہے ہیں. یہ لوگ جو کہتے ہیں کہ اب وہ کیسز واپس لیں گے, انہوں نے بڑے زوردار قسم کا ان لوگوں کو جواب دیا. کیا جواب دیا میں انہیں کی زبانی آپ کو سنا دیتی ہوں. اور ساتھ ہی ساتھ ظہیر آپ کو کہیں بھی عدالتوں کے آس پاس نظر نہیں آ رہا, لیکن مہدی علی کاظمی بڑی باقاعدگی کے ساتھ عدالتوں میں پہنچے ہیں. آج بھی عدالت میں پہنچے. ایک کیس تھا جو انہوں نے درخواست دائر کی ہوئی تھی ملزمان نے کہ اس عدالت سے شفٹ کیا جائے, اس کے اوپر دونوں طرف کے وکلاء نے اپنے دلائل دے دیے ہیں اور فیصلہ جو ہے وہ محفوظ کر لیا گیا ہے, 2 دن کے بعد سنا دیا جائے گا. اچھا, اس کے بعد دوسرا جو ہے کیس وہ یہ تھا کہ ان کے اوپر فرد جرم عائد ہونی تھی, نور بی بی اور ان سب کے اوپر جو کچھ بھی, تو وہ معاملہ جو ہے وہ اب پینڈنگ میں ہے. وہ اس لیے کیونکہ پہلے اس کے اوپر فیصلہ آئے گا کہ اس عدالت میں یہ کیس جو ہے یہ پروسیڈ ہوگا کہ نہیں ہوگا. جب اس پر فیصلہ آ جائے گا تو پھر فرد جرم اور چالان وہ ساری چیزیں جو ہے وہ آگے پہ چلیں گی. تو وہ چیزیں جو ہے اس فیصلہ یعنی 2 دن کے بعد فیصلہ آنے کے بعد پھر فرد جرم عائد ہونا اور تمام چیزیں جو ہے اور جو بیل منسوخ ہونی نور بی بی کی اور ان سب کی, وہ سب چیزیں ہوں گی. اب آ جاتی ہوں ذرا اس خاص بات کی طرف کہ کیا کوئی بچی کو پیغامات پہنچا رہا ہے یا بچی کا پیغام رسانی کا کوئی ذریعہ ہے جو ان تک پیغامات پہنچائے جا رہے ہیں, اور کیا بچی کا کوئی ایسا مائنڈ ہے. اس پر مہدی علی کاظمی نے کیا کہا ہے اور کیا وہ ان کیسز سے پیچھے مڑیں گے, اس پر انہوں نے کیا کہا ہے, ذرا انہی کی زبانی سن لیجئے. میں انہی کی زبانی سناتی ہوں. ہے کہ بچی ان سے رابطہ کر سکتی ہے یا رابطہ کر رہی ہے؟ دیکھیں یہ بالکل بہت بڑا جھوٹ انہوں نے بولا ہے, کیونکہ گھر میں ایسی کوئی ڈیوائس ہی نہیں بچی تک کو دی گئی, اور گھر میں کوئی ڈیوائس ہی نہیں ہے جس سے بچہ رابطہ کر سکے. اور ویسے بھی وہ جتنی متنفر ہے ان لوگوں سے, تو میرا خیال ہے وہ رابطہ اگر اس کے پاس ڈیوائس ہوگی تو وہ نہیں کرے گی. اچھا مہدی بھائی, ایک فرمائشی پروگرام چل رہا ہے کہ میں جو ہے نا خاموش ہو کے بیٹھ جاتی کیونکہ بچی والدین کے پاس چلی گئی ہے, لیکن اب میں اس وقت تک فائٹ کروں گی جب تک مہدی کاظمی جو ہے یہ کیسز واپس نہیں لے لیں گے. تو کیا آپ کے ارادے؟ اچھا یہ دیکھیں, یہ خاتون یوٹیوبر جو ہے وہ کہتی ہے کہ مہدی علی کاظمی صاحب جو ہے ان کو اپنے کیسز واپس لے لینے ہوں گے کیونکہ بیچارہ ظہیر جو ہے وہ اپنی ساری جائیداد لگا چکا ہے, بچی جو ہے وہاں جا کے بیٹھ گئی ہے, اس کو سارا تباہ و برباد کر کے یہ اپنا غصہ جو ہے آن اینڈ آف نکالتے رہتے ہیں اپنے چینل کے اوپر. تو یہی سوال مہدی علی کاظمی صاحب سے یہ ہے, انہوں نے خاتون نے کیا, سوری میں ذہن سے ان کا نام اتر گیا, بہت ہی اچھا بولتی ہیں. تو انہوں نے سوال کیا کہ بھائی ایسی کوئی بات ہے کہ آپ اپنے کیسز واپس لے لیں گے. تو اب سنیے مہدی علی کاظمی نے اس کے اوپر کیا کہا ہے ان کیسز کو واپس لینے کا. دیکھیں میرا تو ابھی فرسٹ فیز کمپلیٹ ہوا ہے, اب پورا کیس ابھی باقی ہے, اور میں کیس کیوں واپس لوں گا. بچی کا گھر آنا صرف ایک فیز تھا,
اصل کمپلیٹ تو یہ تب ہوگا اور پاکستان کی بچیاں تو تب پروٹیکٹ ہوں گی جب اس طرح کے ملزمان کو ایک جو ایز پر لا سزا ہے وہ ہوگی. تو جب تک انہیں پاکستان کے قانون کے مطابق سزا نہیں ہوگی تو میں تو اس مقدمے کو پروسیڈ کروں گا. مطلب ہم واپس لینے کے لیے کوئی دباؤ یا کوئی ایسی کوشش ہو کہ چلیں بچی واپس آ گئی آپ پیچھے ہٹ جائیں چھوڑ دیں؟ نہیں میں نہ کسی دباؤ میں کبھی آیا ہوں نہ آؤں گا. ٹھیک ہے نا جی. تو انہوں نے کہا نہ میں کبھی دباؤ میں آیا نہ آؤں گا، اور یہ تو ابھی شروعات ہے، یہ تو ابھی ایک فیز کمپلیٹ ہوا ہے اور ابھی باقی فیزز ہونے ہیں. تو وہ لوگ پتہ نہیں کیوں لوگ کس طرح سے اتنا بیوقوف بناتے ہیں لوگوں کو. اینی میں نے آپ تک تمام تک انفارمیشن پہنچا دی، وہ طریقے، وہ راستے، وہ لوگ کون ہیں. میرے خیال سے کافی کچھ آپ کو معلوم ہو ہی گیا ہوگا اور آپ کو سمجھ آئی گئی ہوگی کہ کس طرح سے آپ لوگوں کو بیوقوف بنانے کی کوشش کی جاتی ہے. مجھے بحرین سبتین کو اجازت دیجیے گا، دعا میں یاد رکھیے گا. اللہ حافظ.